اللهم صل على محمد في كل كلامنا، اللهم صل على محمد في وسط كلامنا، اللهم صل على محمد في آخر كلامنا، اللهم صل على محمد وآل محمد يا دائم بلا زوال يا قائم بلا فناء يا ميسر بلا مدير يا متكبر وانا عبدك الضعيف الذليل المسلم رحمان رحیم اللہ حاجات پوری فرما خارج عبادت شمار فرما بانیان دی جار دیواری تنیم درحم تنازل فرما مرحومین درحم تنازل فرما جتنے زندہ نٹو رامن دے قدم قدم دسینا عطا فرما بارمن بھیج دے اسی بندے امرسی اللہ دے بڑے ایمان کی میں اس لیے ٹولے رک منجن جل تیرا آیت اللہ آ گیا جتنے تھی اللہ تیرا حجت اللہ نہیں آتا تے آمنا اس نہیں تلوار دادے علی لایا اس تلوار ہوئے جو میرے مولا علی دو دو اٹھان دا ناشتہ کرنا لے اگے مارے انہاں دے قد وڈے آئیں انہاں دے قد چھوٹے یہ اجروں ڈھیر لاں ہو گئے باروے نو بھیج دے کیا شان ابن مریم دی جائے میرے باروے دا دیدار بھی کرنا ہے تو پچھو کھلو کے نماز ہی بھیج دے مہدی خدا کو جلد تر وقت ہاتھوں سے نکلتا جا رہا اللہم صل علی محمد وآل محمد بلند صلی اللہ صلوات ایمان علی مقیدی اس واسطے جلے پڑھ دن بچ سن دن ایک دوے دا بلا رہی سنن پتہ لگے سست کتنے جاگے کتنے کتنا مجمع شکر سارے پڑھی ہو سی جنہیں نہیں پڑھی سن لو تسا اللہ واسطے نہ پڑھی کرو اللہ آپ پڑھ کچھ بندے کام کریں دن نا اللہ واسطے اللہ نو مان لیا اپنے واسطے نہیں منیا اللہ کان منیا رسول دا کلمہ پڑھیا نے اللہ دا پڑھ کے اللہ دے احسان کیتا نے نبی دا پڑھ کے نبی تے احسان کیتا نے اے نہیں نے سوچیا اینا دی وجہ تو غیرت مند ہے اگر خدا تو اتھے چھوڑ دیں دا بھئی آپ خدا بنا لو جڑے نے بلندے تھانوں ہندوستان لایا ونجا وکھائی ہر گھر پانچ پانچ سات سات خدا پائے رنگ برنگے پتل پتھر چاندی تانبے سونے جیڈا کوئی امیر کوڈا وڈا خدا ہے وہ خدا چھوٹے جنہوں آپ سیٹنگ کرنی پڑی وہ تو سد خدا ہی انہوں منیا ہے اس وجہ تو منیا ہے رحمان تے رحیم ہے او آدھا ہے میں رب سدایا ہے تو میں نے اس لئے من پہلو مانگ میں دینا کہ نہیں دینا میں
میں تھوڑی سستی ویک فضائل در ٹر پیا سارے واری واری نال مسائب پڑھ کے گھر لگ پی سن میرا دل ایک تھوڑا جا فضائل پڑھتے میں ہی لگ پہ اللہ نو منیا ہے بخشیندہ ہے معافیاں دیندہ ہے کرم کریندہ ہے اچھا دے ایسا خدا اللہ ہے بندے دے پتر آنکھیں نہ لگے نہ تو پیو روٹی نہیں دیندہ اللہ دا تو میں نے منے نہ آتا ہی میں روٹی دیمنی ہے نہیں منے دا دامی میں دیمنی ہے کیونکہ رب سے دامنا سوکھا نہیں جیڑا منے ہو نہیں دیوی بے جیڑا نہ منے ہو نہیں رب تو بعد مصطفیٰ اور رسول منے اسے بلند مقام تبائے کے سارے انو جینو جینو چاسی جنت بھیج دے سی خدا آپ سی مرازیاں جی دا دل لئی شفاعت کر تو آنکھ تو سی رسول تو بعد سارے ٹولے بن گئے نا بیٹا بیٹھ جاؤ کیوں کر مہربانی بیٹھ بیٹھ پھر سنو کوئی گل نہیں سی مینو سوا نہ پائے جی سی میری جگہ سلوات بلند باد اللہ تین نماز آخی ہے بے صبر و صلات اللہ دے نماز ہی تیری مدد کریں دی ہے تو پڑھ اس واسطے جو تیری مدد کریں دی ہے روزہ رکھ اللہ دے میں اجر دیونا زکات دے بلائیں دور ہوں دیئے حج کر ہو دا صلہ خالق دیونا کبڑی کسونی رکھتا ہی میں حاضرہ میں نے بڑا ہی چنگا لگتا ہے مجمع جیڑا پونیا اچھا سا ہی نہ لگے یہ جی ذاکر بٹھا میں جیڑا چوب کی تھی انواع کے ہون ٹھیک ہے اور انہیں سنتا کہ میں اپنی سطر پہنچا سکا مصطفیٰ دوباد قرآن منعہ حدل المتقین ہدایت کریں دا ہے مسلمان اس تو بعد سارے ٹولے بن گئے نا ہر کوئی اپنے اپنا امام بنا دے بھی چھٹو روپے اسا امامت ہی محدود نہیں مننی جیڑا تیری مدد نہیں کریں دا تو انہوں من سکنا ہے میں انہوں امام کیا مننا جیڑا نہ چھڑا سکے نہ لوڑ لیا سکے مرنے لے موت تو پہلو منہ وکھائیں دن اے حدیث دا ترجمہ ہے کچھ میرے منہ دے بے دنے اپنے کل ذاکر پڑھ دن رسول فرمایا اللہ حق کو ادھر موڑ دے جدھر علی موڑ جائے اگر موت حق ہے یہ پچھو تر دیا علی دے مولا علی پہلو اندر مومن نو زیارت کریں جن وقت دل موت نو ہڑو مان کیا پتا عشق کئی نوا دن ابراہیم اسماعیل دے گل تے چھری نہیں چلائی جتنے تائیں او دا عشق مکمل نہیں اندر آیا زلیخا توجہ مصر دی عورتاں ہاتھ کٹ دتے نے یوسف ویکھ کے یوسف ڈٹھیاں ہاتھ دا پتہ نہیں لگا میں کتنی وار کٹیندی پیاں مومن نو موت تک اثر ہونا جنو علی منہ وکھا ہونے نہ بولو بندے باہر سن دے پے مولا
پلنگ گلی پہ وہدا جی آخے وہدا اللہ ہوں تو موت دے جتھک پیا پچھو عالم آ گیا زندگی اللہ دی نعمت ہے زندگی دا لطف نہیں لیں دا موت منگنا وہ تو کہ 60 سال گزاری کھلا علی ویکھن کان علی نظر نہیں آیا میں فرمان پڑھیا رسول دا جلد بندہ مرن لگتا ہے علی زیارت کریں دین وہ تو کہ ہور ذریعہ کوئی نہیں لما جیت کے کرنا ہے میں آنا کیوں علی ویکھن تیرا کی بنسی خدا دی قسم جا کے پیا نا بندے بساں دے وچ آدن میں اتنی چیزاں دی پھکی بنائی ہے میدے کہاں چنگی ہے بندے 20 روپے دے کے پرچی پوڑیاں لے لیں جن وہ سن دن تو پوڑیاں لیں جن جن نہ سنن تو کہیں لینی ہے تو حسین دی مجلس تو رکے نا جے تیرا مجلس دی نکاح ٹوٹ دائے ہو دی جنت ہے جو تیرا کے با اپنی لوڑ کان منے نے آئے ایک تو سانو خون مجبور کریں دا ہے دو چار تینکیاں خون دیاں بھرا رکھیاں کرو اج کل خون دیاں کمیاں دا شکار ہے بندے جن لوڑ پوے دو چار سوراں چ بھر لے بندہ نے جو پالے جڑے چپ کر گئے تو پتہ ہے نا ہمیں تو خون دا گروپ نہ رلیا تو فوت نہ ہو بجن یہ جی میں گروپ نہ رلے تو بندہ خون لائیں مر وہیں دا ہے ولایت علی خون دے معیار دے بچنی ہے جڑے سن دے پے فضائل دی آخری گل کرے نا ہاتھ اٹھا کرو مینو یقین ہوے بھائی نہ سننا ہے میری مرضی پڑھنا پیغمبر فرمایا قبر ویسو دو فرشتے آمدن جیندیاں دیر آئے تو کوئی نہیں فرشتے قبر جمدن امت مان لے ڈٹھے نہیں مان لے میں تو آدھے ہونے اتنا ہاتھ کلائے نہیں سے کلو میں پتو ہوئے بھئی نگال میری سون لے پھر سنو قبر جدو فرشتے آمدن مان گئے ہیں انہیں سوال جواب کرنے مان گئے برزخ ہے من گیا محشر دا میدان ہے من گیا ڈٹھا نہیں من گیا پل صراط ہے
انہیں تو پوچھے آئی سورج کدو نکلنا ہے وہ کیا آئی دوں دوے ہاتھ نپیا انے کہ یار مینوں سمجھ نہیں آئی مینوں ہاتھ نپ کے دس اس ہاتھ ہی پھیر دیتا کہ میں انہیں دسینا بندے بنے دے کیوں نہیں تیریاں اکھیں کوئی نہیں علی رکھی ودا ہوئے آنا تے وط ویچ قرآن ہوں دا تو یا نہیں کوئی نہیں ہوں تلے جہنم اگا جنت کوثر سلسبیل حورا رضوان ملک ہمیشہ دی زندگی ہر شاہ مان گئے کیوں منی ہونے رسول سچا ہی نا وہ بڑے داد دیو کیوں بڑے ببم دیو میں پیا نا رسول جو دسیا وہ سچا بنے دیا ہے مان گئے مان گئے کیوں ڈٹھی کاش نہ میری دو گل نہ سن رسول منوایا سچائی من کیوں گئے ڈٹھی نہ من گئے ہر شاید منی نے آن ڈٹھی غدیر چ رسول ایک ہاتھ بھی کھایا اجا پھر رکھا اس ایک ہاتھ دے وکھامن دی سزا ہے نام دا گھر مدینے آئی آج ملکاں تے وس دے مسیح آج بھی کوئی دنیا دے سیدن واقع واپس چلے جاؤ مدینے کون ساری دنیا عرب دین دیئے یہ سارے بخت چھوڑ کے اکثر وینے ہیں اپنی قبراں اساں تے ون بسائیں جنہاں دی انہاں زیارت کرنا ہوں پہلو تو بندے ماننا ہی نہیں ہمدا کی میں سمجھ آئیے بے وطن کہیں وطن وطن انہوں کی دا ہے جتھے قبر اپنی ہوں میں تنوں غریب تو غریب لوگ بھی کھائینا جنہاں کول ایک ڈنگ دا آٹا ہوندا ہے تے دوے تے نہیں ہوندا مشورہ تے کرن نہ پردے دار نال ہی تو وینے ہیں کراچی ونج رہنے ہیں بال اکثر نظر نہیں مہینے پیو ماں دیا قبر چھوڑ کے اندر وگ بجا بھوک برداشت ہون دیے وطن نہیں بندے چھنے دے جو اپنی قبروں میں جت سے مصطفیٰ دی قبر آئی بطول دی قبر آئی اتھے جیون نہیں دیتا جل مدینہ چھوڑ کے ٹر پائے اتنے تھکائے نہیں نا تھکن دی منظر ہک ہی کافی ہے جے سمجھ ونجو عاشورا دے دیں کربلا گیا کر 72 واری خیام تو حسین مولا دی مزار تائیں بغیر کا شچامن دے 72 واری گیا ہی کر تے آجائی کر جلے 72ویں وار روزے تے ونجی آنکھے مولا میں چاہی کاشا نہیں تو تھک پیا اے مولا کی میں لاشا چاہ کے تھک پیا علی اکبر جائے پتر دی لاش ترائے میری زمین تے رکھ کے رنا مجھے مڑ مڑ گیا تھا ہی میں مارو نہیں میں جنازہ چاہیے تھا میری صحیح کے جملے تو پتہ لگ گیا تو کتنا تھک گئی 72 لاکھ سب ترتیب رکھ کے جڑا نہیں تھکیا 6 مہینے دے پتر دی لاش نو جلے گل تک ریت پا لئی سنا دوئیں ہتھ قبر دے سجیاں کھپیو رکھ کے بڑا اوکھا اٹھے
اٹھی گئی دوئیں ہاتھ جنت البقیہ دل کر گیا دینا ماں ہون میں تھک دعا کرے نا اللہ دوار بناوی ان شاء اللہ وہ قبریں ہی ویکھاں میں جڑیاں اجا نہیں لبیاں جڑیاں زمین تے اے قبراں بنیاں وہ موڑی کچھ لب گئیاں جڑیاں اے دیواراں چ قبراں بنیاں وہ نہیں لبیاں ایتھے چار سترہ مہین دیاں نا جتنے ٹولا آئے دعا کرے نا دعا کری من مامنی نہیں کیونکہ سر کہیں ایک زمانہ ہوندا ہے جل زمانہ بدل ونجی وہ نال بدل جاؤ ان سے گلیں بندے ان کوئی ہائے کر کے رو منا لو گے جن کی ہائے بھی ہوے تو اکھان جو ہنجو ہی ہو کرائیں بڑا مشکل دور آ گیا اتنا رن کر جد ڈاڈھ رو پوے نا گھر گیا گھر جب چار سال کی تھی ہوئی گل جبائی پا اتنا رن کر جی حیران ہو کے پوچھے بابا کے ہوئے آخ اج اتو پہ آنا مجلس میں جیت سنیا سامنے قاتل مرد ایک گھنٹے واسطے وجنا پوی جتنا وقت لگی مجلس تکیا کر ہر مجلس درنا کار ہر مجلس آگیا کر جی اتنے نہیں آئی مزہ اگلی مجلس آئی کربلا بنا کے آیا کار جلے اپنی برقع پا کے گھر ونجی انواد رکھ کے برقع کیا کار جیدی غریبوں میں سوچا مکدی ونی اور غریب دیدی برقع نال گئی آئی برقع نال بنائی سوچا شام اتنا دی بھئی اباس میرا برقع نہیں بیعت مردا تو اگر بیعت دی جنگ آئی تو مرد دیگر مک گیا دیگر آگیاں مرد مک گئے نکلیاں رہ گئیاں چھوڑ دیا آپ مدینے لگیاں لاشاں گھوڑے بجائے بعد خیمے جلا کے برکے لٹے اپنی لاشاں بنا لیا آخری میں
رسیاں پوا کے قیدی بنا لیاں، ہر قاتل مقتول دی وارث نوں آدا گھر ہے سوٹ تے تو بائے ون اس تجا دا